अस्सलाम वालेकुम। किताब का नाम है नरगिस और ये चौथी जमात के लिए है। इसका न्यू एडिशन है। इसमें जो आज हम करेंगे वो सबक नंबर 6 है। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा। पढ़ती हूँ, बच्चे साथ पढ़े। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा के वालिद का नाम शेख मोहम्मद इस्माइल था। वो इनकी चौथी बेटी थी। अरबी में 4 को अरबा कहते हैं। इस मुनासबत से इनका नाम राबिया रखा गया। पैदाइश के कुछ अरसे बाद ही वालिद का इंतकाल हो गया। कहीं जाते हुए वो अपनी बहनों से बिछड़ गई। एक बर्दा फरोश इंसानों की खरीदो फरोख्त करने वाला ने पकड़कर उन्हें कनीज बनाकर एक अमीर को बेच दिया। वो आदमी बहुत सख्त मिजाज था, उनसे बहुत काम लेता। एक रात उसकी आंख खुली तो उसे राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा की कोठरी से हल्की सी आवाज आई। वो हैरान हुआ कि ये किससे बातें करने की आवाज है। उसने कोठरी के करीब जाकर सुना आप रहमतुल्लाह अलैहा अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर दुआएं करते हुए कह रही थी, ए अल्लाह ताला, आप मेरा हाल जानते हैं। मैं वक्त पर नमाजें पढ़ना चाहती हूँ लेकिन काम काज में मसरूफ होने की वजह से ऐसा नहीं कर पाती। ए मेरे रब, मुझे माफ कर दीजिए। अपनी कनीज का ये कलाम सुनकर राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा का मालिक अल्लाह ताला के खौफ से लर्ज गया। उसने ये फैसला किया कि ऐसी अल्लाह वाली कनीज से अपनी खिदमत कराने के बजाय बेहतर होगा कि खुद इसकी खिदमत की जाए। सुबह होते ही वो आप रहमतुल्लाह अलैहा की खिदमत में हाजिर हुआ और कहा, आज से आप मेरी तरफ से आज़ाद हैं। आप रहमतुल्लाह अलैहा इसी घर में रहना चाहें तो मेरी खुशनसीबी होगी, और अगर ऐसा ना चाहें तो आप रहमतुल्लाह अलैहा अपनी मर्जी की मालिक हैं। मेरी आप रहमतुल्लाह अलैहा से सिर्फ ये दरख्वास्त है कि जिस ज़ात की आप रहमतुल्लाह अलैहा रात को जाग जाग कर इबादत करती हैं, उसके सदके मेरी ज़्यादतियों को माफ़ कर दीजिए। अमीर आदमी की गुफ्तगू सुनकर हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने फरमाया, मैं यहाँ से जाना ही चाहूंगी। गुलामी से आज़ाद होने के बाद सैयदा हजरत राबिया रहमतुल्लाह अलैहा एक बड़े इल्मी मरकज कूफा चली गई। वहाँ उस वक़्त के बड़े बड़े उलमा मौजूद रहते थे। आप रहमतुल्लाह अलैहा ने कुरान मजीद हिफ्ज़ किया, कुरान मजीद की तफसीर, हदीस और इस्लामी फ़िक़्ह को खूब समझा। बहुत सी अहदीस ज़ुबानियात की तालीम हासिल करने के साथ साथ वो दिलो जान से दिन रात इबादत में मशगूल रहती। बड़े बड़े बुजुर्ग उनके पास हाजिरी देते और दीन की बातें समझते। एक बार कुछ मेहमान आए घर में खाने को। सिर्फ 2 रोटियां थी। इतने में दरवाजे पर किसी फकीर ने दस्तक दी और खाने को कुछ मांगा। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने दोनों रोटियां उसे दे दी। मेहमानों की शक्ल पर हैरानी और परेशानी देखकर फरमाया, भाइयों, तंग दिल क्यों होते हो? क्या अल्लाह ताला हमारे हाल से आगाह नहीं? वही सबका राज़िक है। अभी वो ये फरमा रही थी कि एक कनीज खाने का ख्वान लेकर हाजिर हुई। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने ख्वान में रोटियां गिनी और फरमाया, ये वापस ले जाओ, तुम्हारी मालका से कुछ गलती हुई है। कनीज ने वापस जाकर अपनी मालका को ये बात बताई। मालका ने कहा, हाँ, मुझसे गलती हुई, ये ख्वान उनके लिए नहीं था, ये दूसरा ख्वान ले जाओ। कनीज दूसरा ख्वान लेकर गई। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने ख्वान में रखी रोटियां गिनी और शुक्रिया के साथ ख्वान रख लिया। मेहमानों ने पेट भरकर खाना खाया और पूछा, आप रहमतुल्लाह अलैहा को कैसे मालूम हुआ कि वो ख्वान आप रहमतुल्लाह अलैहा के लिए नहीं था? हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने फरमाया, अल्लाह ताला का वादा है कि एक नेकी के बदले दुनिया में 10 और आखिरत में 70 अता फरमाएगा। पहले ख्वान में 18 रोटियां थी तो ये यकीनन ये गलती थी। दूसरी बार 20 रोटियां आई, मैंने कबूल की, क्योंकि एक के बदले 10 के हिसाब से 20 रोटियां आनी थी। हम मेहमान हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा के तवक्कुल पर हैरान रह गए। अल्लाह ताला से करीबी तल्लक की वजह से उनका शुमार औलिया कराम में किया जाता है। औलिया लफ्ज वली की जमा है। वली के मानी है अल्लाह का दोस्त। नेकी की तालीम देते हुए बसरा में वफात पाई और वहीं उनकी तदफीन हुई। उन्होंने फरमाया, अल्लाह ताला के करीब होने के लिए अल्लाह ताला की याद करने से बेहतर कोई जरिया नहीं है। तज़किरतुल औलिया हजरत शेख फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह। खास अल्फाज हैं। फरियाद। फरियाद का मतलब होता है अपनी परेशानी बयान करना। गिड़गिड़ाना, आजिज़ी से इल्तिजा करना। लरज़ जाना, खौफ से कांप या डर जाना। तवक्कल। तवक्कल का मतलब है अल्लाह ताला पर पूरी तरह भरोसा करना, मुकम्मल भरोसा करना। राजिक, रिज्क देने वाला, रोजी देने वाला।
کلام، بات، گفتگو، بات چیت۔ زبانی سوالات، ہم کس سے دعا مانگتے ہیں؟ ہم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، کیونکہ ہماری ہر دعا کو قبول کرنا اور ہمیں وہ چیز عطا کرنا جو یا وہ ہماری حاجت پوری کرنا، وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں۔ تو صرف اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کیسے لوگوں کو پسند فرماتے ہیں؟ جو اللہ تعالیٰ پر پوری طرح توکل کرتے ہیں اور ان کی عبادت کرتے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہوتے ہیں اور لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ اب یہ دوسرے صفحے پر ایک نوٹ ہے جو کہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ بردہ فروشی۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ بردہ فروشی یعنی انسانوں کی خرید و فروخت اب بھی ہوتی ہے؟ یہ لوگ اچھے لباس میں بچوں کو کچھ لالچ دے کر اغوا یعنی اٹھا لے جاتے ہیں اور بہت برے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ ان سے بچنے کے لیے ضروری ہے: پہلا، کسی بھی لالچ میں نہ آئیں۔ کہیں سیر کے لیے جانا، تحفے دینا وغیرہ، یعنی اگر کوئی آپ سے کوئی چیز کے لیے کہے کہ آؤ میں آپ کو یہاں پہ گھما کے لاؤں، یا دیکھو فلاں جگہ پہ بہت اچھے جھولے لگے ہوئے ہیں، آؤ میرے ساتھ تمہیں سیر کراؤں، یا پھر کوئی ٹافی دینا، چاکلیٹ دینا، یا کوئی ایسی چیز دینا جو آپ کو پسند آتی ہے، تو آپ اس کی بات کو مت سنیں۔ کسی بھی اجنبی سے ہوشیار رہیں، دھوکے میں نہ آئے، تمہاری امی بلا رہی ہیں وغیرہ۔ جیسے کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی بچے کو کہہ دیتے ہیں کہ وہ دیکھے آپ کے گھر میں وہ جو ہے مہمان آئے ہیں، تو آپ کی امی نے مجھے بھیجا کہ آپ کو بلا کے لاؤں، یا پھر کسی کو چوٹ لگ گئی کا بہانہ بناتے ہیں، یا کسی کی فوتگی کا بہانہ بناتے ہیں کہ فلاں بندہ فوت ہو گیا تو چلو۔ بعض دفعہ وہ اسکول سے پک کرنے آ جاتے ہیں، بعض دفعہ وہ ایسے پارک وغیرہ میں جہاں پہ بچے کھیل رہتے ہیں۔ تو ایسے اجنبی انسان کو جس کو آپ جانتے نہیں ہیں اس کے ساتھ کسی صورت بھی مت جائیں، بلکہ جس کے پاس آپ موجود ہیں، جو آپ کے پاس بڑے آس پاس کوئی موجود ہیں، تو آپ ان سے بات کریں تاکہ وہ آپ کے گھر رابطہ کر کے اصل حقیقت کی جو ہے جانچ کریں اور اس کے اکارڈنگلی پھر آپ کو وہ ہیلپ کریں۔ کسی بھی معیوب، بری، ناپسندیدہ حرکت سے بچیں اور اپنے گھر میں والدین یا اساتذہ کو جھجک کے بغیر بتائیں کہ اگر کوئی اجنبی انسان آپ کو کسی بری طرح سے ٹچ کرتا ہے، یا آپ کو کوئی بری چیزیں سکھاتا ہے، دکھاتا ہے، یا بری باتیں کر کے آپ کو کسی چیز کی طرف راغب کر رہا ہے، نشہ ہے، وہ کوئی اور بری چیز ہے، تو فوراً جو ہے اپنے کوئی جو والدین یا اساتذہ یا دوست یا ایسے لوگ جن پہ آپ پوری طرح بھروسہ کرتے ہیں، آپ انہیں فوراً یہ ساری باتیں بتائیں تاکہ وہ جو بھی انسان ہے اس سے آپ کو بچایا جا سکے۔ اور اگر آپ کہیں ایسی جگہ پہ موجود ہیں جہاں آس پاس کوئی نہیں ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ انسان کسی برے ارادے سے آپ کے پاس آ رہا ہے، تو آپ اتنا شور مچائیں کہ لوگ ارد گرد کہیں نہ کہیں سے آپ کی آواز سن کے آپ کی مدد کے لیے کوئی آ جائے۔ تو ہمیشہ اپنی جو ہے حفاظت کے لیے ان پوائنٹس کو یاد رکھیں۔ آگے مشق میں آ جائیں تو سب سے پہلے سبق کی درست تلفظ سے بلند خوانی کیجیے۔ ہر طالب علم باری باری چند سطور پڑھے۔ خاص الفاظ سبق میں دیے گئے خاص الفاظ کی معنی کتاب میں دی گئی فرہنگ سے دیکھ کر کاپی میں نقل کیجیے۔ معروضی سوالات درست جواب کے دائرے کو پینسل سے بھریے اور خالی جگہ میں لکھیے۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ اپنے والدین کی چوتھی بیٹی تھی، تو یہ اس کو کلر کریں اور یہاں پہ لکھ دیں۔ دوسرا ہے، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کو ایک بردہ فروش نے پکڑ کر امیر آدمی کو بیچ دیا تھا، تو اس کو کلر کر کے یہاں پہ لکھ دیں۔ غلامی سے آزاد ہو کر سیدہ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کوفہ، تو اس کو آپ کلر کریں اور یہاں لکھ دیں، چلی گئی۔ اگلا ہے چوتھا، امیر آدمی کی گفتگو سن کر حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا میں یہاں سے جانا ہی چاہوں گی۔ اگلا ہے پانچواں، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے بہت سی احادیث، اس کو کلر کریں اور ادھر لکھ لیں، زبانی یاد کی۔ اگلا ہے، دروازے پر کسی فقیر نے دستک دی، تو یہاں پہ اس کو کلر کریں اور یہاں پہ لکھ دیں۔ اور پھر ہے، خالی جگہوں کو درست الفاظ سے پر کیجیے۔ پہلا ہے، مہمانوں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا، تو یہاں پہ پیٹ آئے گا۔ جہاں پہ دوسرا ہے، اللہ تعالیٰ سے قریبی تعلق کی وجہ سے ان کا شمار اولیاء کرام رحمۃ اللہ علیہ میں کیا جاتا ہے۔ تیسرا ہے، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ بصرہ میں دفن
میں مدفون ہیں۔ اگلا ہے چوتھا، اللہ تعالیٰ ہی ہم سب کا رازق ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا آپ لاسٹ میں دیکھ لیں، ففتھ ہے، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ میں وقت پر نمازیں پڑھنا چاہتی ہوں۔ تو ادھر نمازیں آنا ہے، پھر آگے ہے خوشخطی۔ سبق کا آخری اقتباس، خوشخط لکھیے اور املا کی تیاری کیجیے۔ سوال جواب، سوالوں کے جواب اپنی کاپی میں لکھیے۔ پہلا ہے، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا نام کیا تھا؟ تو اس کا جواب ہے، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا نام شیخ محمد اسماعیل تھا۔ اگلا ہے دوسرا، اولیاء کس لفظ کی جمع ہے اور اس کے کیا معنی ہے؟ تو اولیاء لفظ ولی کی جمع ہے اور اس کے معنی اللہ تعالیٰ کا دوست ہے۔ اور تیسرا ہے، اربع کس زبان کا لفظ ہے اور اس کے کیا معنی ہے؟ اربع عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کے معنی 4 کے ہیں۔ اگلا ہے، امیر آدمی حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کی کس بات پر حیران ہوا؟ امیر آدمی کی قید میں رہتے ہوئے حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ رات کی تاریکی میں اللہ تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر دعائیں کرتی تھی۔ ایک رات ان کی کوٹھڑی سے باتوں کی آواز آئی تو امیر آدمی حیران ہو گیا کہ وہ کس سے باتیں کر رہی ہیں۔ اگلا پانچواں ہے، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کا کلام سن کر امیر آدمی پر کیا اثر ہوا؟ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کا کلام سن کر امیر آدمی کا دل اللہ تعالیٰ کے خوف سے لرز گیا۔ اس نے یہ فیصلہ کیا کہ ایسی اللہ والی کنیز سے اپنی خدمت کرانے کے بجائے بہتر ہوگا کہ خود ان کی خدمت کی جائے۔ پھر اگلا ہے چھٹا، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کا اللہ تعالیٰ پر توکل کا واقعہ اپنے الفاظ میں لکھیے۔ تو ایک دفعہ کچھ مہمان حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کے گھر آئے۔ کھانے میں صرف 2 روٹیاں تھیں۔ اتنے میں دروازے پر کسی فقیر نے کھانے کے لیے مانگا۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے دونوں روٹیاں اسے دے دی۔ مہمان پریشان ہو گئے تو آپ نے کہا، بھائیو تنگ دل کیوں ہوتے ہو؟ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حال سے آگاہ نہیں؟ وہی سب کا رازق ہے۔ ابھی وہ یہ فرما رہی تھی کہ ایک کنیز کھانے کا خوان لے کر حاضر ہوئی، اور جب حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے خوان میں روٹیاں گنی تو وہ فرمایا، یہ واپس لے جاؤ، تمہاری مالکہ سے کچھ غلطی ہوئی ہے۔ کنیز خوان لے کر مالکہ کے پاس گئی اور بتایا تو مالکہ نے کہا، ہاں مجھ سے غلطی ہوئی ہے، یہ خوان ان کے لیے نہیں تھا، دوسرا خوان لے کر جاؤ۔ کنیز جب دوسرا خوان لے کر گئی تو حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے خوان میں رکھی روٹیاں گنی اور شکریہ ادا کیا۔ مہمانوں نے پیٹ بھر کر کھایا اور پھر پوچھا، آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ وہ آپ کے لیے نہیں تھا؟ تو اس کے جواب میں حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، ایک نیکی کے بدلے میں دنیا میں 10 اور آخرت میں 70 عطا فرمائے گا۔ پہلے خوان میں 18 جبکہ دوسرے میں 20 آئیں جو میں نے قبول کی، کیونکہ ایک کے بدلے 10 کے حساب سے 20 روٹیاں آنی تھی۔ اور پھر اگلا ہے آخری سوال، حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی عمر کس کام میں گزاری؟ تو حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے ساری زندگی قرآن مجید اور احادیث کا علم حاصل کرنے اور دن رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے میں گزاری۔ اگلا ہے 5واں سوال، دیے گئے الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ تو پہلا ہے کوٹھڑی، تو اس میں ہے کہ رات بھر کوٹھڑی سے بلی کے بچوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ دوسرا ہے مصروف، تو عالیہ کے امتحانات شروع ہونے والے ہیں اس لیے وہ دن رات پڑھائی میں مصروف ہے۔ خدمت، ہمیں والدین کی خدمت دل و جان سے کرنی چاہیے۔ رازق، ہر مسلمان کا ایمان ہے اللہ تعالیٰ ہی اس کائنات کا پالن ہار اور رازق ہے۔ نیکی، مریم نے چڑیا کے بچے کو گھونسلے میں رکھ کر نیکی کا کام کیا ہے۔ آگے آ جائیں تو قواعد، فعل امر، ایسا فعل جس میں کام کرنے کا حکم پایا جائے۔ امر کے معنی ہے حکم کے ہیں۔ مثال، کھانا بیٹھ کر کھاؤ، مثال کھانا بیٹھ کر کھاؤ، فعل نہیں
उस फेल को कहते हैं जिसमें किसी काम के करने से मना किया जाए। नहीं के मानी रोकना या मना करने के हैं। मसलन दीवार पर नहीं लिखो। बनाने का तरीका, फेले अमर से पहले ना, नहीं या मत लगाने से फेले नहीं बन जाता है। मसलन फेले अमर तुम लिखो, और फिर जब उसको नहीं बनाना तो उसके दरमियान में मत लिख दिया, तुम मत लिखो। आगे है आप बाजार जाइए, आप बाजार ना जाइए, तो ना डालने से ये फेले नहीं बन गया। छठा सवाल है, दिए गए जुमलों के सामने दुरुस्त फेले अमर फेले नहीं लिखिए। पहला है देखो बाहर ना जाओ, फेले नहीं ये उन्होंने करके बता दिया है। दूसरा है नमाज की पाबंदी करो, तो ये क्योंकि करने का हुक्म है तो फेले अमर है। यहाँ बैठ जाओ, ये भी बैठने का हुक्म दिया है तो फेले अमर है। आपस में लड़ाई मत करो, तो ये मत करो का मत आया है तो ये फेले नहीं है। जानवर को तंग ना करो, तो ये भी फेले नहीं है। फिर इसके बाद आप आ जाएं सातवें पे, दिए गए अल्फाज को इस्तेमाल करके फेले अमर के दो और फेले नहीं के 3 जुमले बनाइए। गलत, साफ सुथरे, धोखा, अदब, झूठ। तो पहला है गलत। गलत, ये इसका हम फेले नहीं का जुमला बनाएंगे। कोई भी कुछ भी करे, तुम गलत काम मत करना। अगला है साफ सुथरे। साफ सुथरे नहाकर साफ सुथरे कपड़े पहना करो, तो ये फेले अमर का बन गया। और धोखा फेले नहीं का बनाएंगे, किसी को भी धोखा मत दो। आगे है अदब, इसका हम फेले अमर का बनाएंगे, हमेशा बड़ों का अदब किया करो। और फिर झूठ है, हम इसका फेले नहीं का बनाएंगे, तो आलिया कभी भी झूठ नहीं बोलती। मुज़क्कर और मुअन्नस, जो बनाए जानदार अल्लाह ने, जिन्स में 2 किस्म के होते हैं ये। एक नर होता है, मादा दूसरा। इसम जो नर हो, मुज़क्कर वो हुआ। जैसे बेटा, भाई, अब्बा और चचा। बैल, बकरा, मोर, ऊंट और ज़ीब्रा। इसम जिसको बोले मादा के लिए, खास कर कहते मुअन्नस है उसे। जैसे बेटी, आपा, अम्मा और चच्ची। गाय, बकरी, मोरनी और ऊंटनी हैं मुज़क्कर, जैसे मक्खन और कबाब। और मुअन्नस जैसे कुर्सी या किताब। दादा दादी से तुम सबको लगाओ, कौन इनमें से मुज़क्कर है बताओ। तो ऊपर दी गई नज़म पे गौर पढ़िए और उसके मानी समझकर कापी में मुज़क्कर और मुअन्नस अलग अलग लिखिए। तो अब जैसे उन्होंने पहले खुद ही बता ही दिए कि जो हैं वो मुज़क्कर और मुअन्नस कौन से हैं, नर। और जैसे नर में इसको कहते हैं मुज़क्कर, तो बेटा, भाई, अब्बा, चचा, बैल, बकरा, मोर, ऊंट और ज़ीब्रा, ये जो है मुज़क्कर हो गए। ठीक है, इसी तरह फिर नीचे आ जाए मक्खन और कबाब, तो ये भी मुज़क्कर है। इसी तरह यहाँ से आए दादा, तो ये मुज़क्कर है। फिर आप मुअन्नस के लिए मतलब इसके 2 कॉलम बना ले, एक तरफ मुज़क्कर लिखे, दूसरी तरफ मुअन्नस लिखे। तो मुअन्नस में सबसे पहले बेटी, आपा, अम्मा और चच्ची, फिर गाय, बकरी, मोरनी और ऊंटनी, और फिर कुर्सी या किताब, और फिर दादी। ठीक है, तो ये सब आप इस तरह इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो हमारा सबक यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अगला सबक हम अगली वीडियो में करेंगे। थैंक यू।